السلام علیکم، ڈاکٹر عبد الرحیم فاطم، اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں کہ میں اپنے بالوں کو کنگا کر رہا ہوں، اور یہ دیکھیں جیسے ہم اپنے بالوں کی سیفٹی کے لیے، اپنے بالوں کو سیدھا رکھنے کے لیے کنگا کرنا ہمارے لیے بہت زیادہ ضروری ہے اپنے آپ کو ایکٹیو رکھنے کے لیے، اسی طرح پیٹس کے اندر بالوں کے لیے ہمیشہ کنگے کا انتخاب کیا جاتا ہے۔ اب آج کی جو ویڈیو کا ٹاپک ہے وہ ہم نے کومب یوز ان دا پیٹس، کومب کی سلیکشن، کومب کے ڈیزائن اینڈ وائی اٹ از ریکمینڈیڈ ان دا کیٹس ٹرپل کوٹ پرشین، وہ تمام بلیاں جن کے گھنے بال ہوتے ہیں ان کے اندر کنگا کرنا بلیوں کا بہت زیادہ ضروری ہے۔ کنگا اگر آپ ٹائم پہ کرتے ہیں بلیوں کے اندر تو ان کے اندر سب سے پہلا بینیفٹ یہ ہوتا ہے کہ ان کی باڈی ایکٹیو ہوتی ہے، دوسرا بینیفٹ یہ ہوتا ہے کہ بالوں کا آپس میں جڑنے کا جو شکایت ہے وہ نہیں ہوتی، بالوں کے اندر ڈسٹ جمع نہیں ہوتی، بال آپس میں جڑ کر میٹس، ناٹس، ٹینگلز بننے کی کمپلین بالکل ختم ہو جاتی ہے، بال بلیوں کے ڈسٹ فری ہو جاتے ہیں، آپس میں کرلنگ یعنی کہ بالوں کا آپس میں جڑ جانا یا بالوں کا ٹیڑھا ہونا، یہ سارے مسئلے ختم ہو جاتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ بالوں کے ہیئر فال کا جو ایشو ہوتا ہے وہ بھی ختم ہو جاتا ہے۔ اب جو ہمارے پاس وہ تمام اینیمل لور جن کے پاس بلیاں موجود ہیں اور ان کی بلیاں ٹرپل کوٹ ہیں، ان کو چاہیے کہ گرمیوں کے سیزن سے پہلے اپنی بلیوں کی گرومنگ کروائیں، اور نئے آنے والے جو بال ہیں ان کے ساتھ ایک اچھا بلیوں کا جو کنگا ہے وہ استعمال کریں۔ عام روٹین میں اپنے انسان کے جو کنگے ہوتے ہیں، کومب ہوتے ہیں، وہ لوگ بلیوں میں استعمال کرتے ہیں، ایسا حرکت نہیں کرنا چاہیے۔ اس طرح کرنے سے یہ ہوتا ہے کہ اگر ایک مثال ہے یہ کنگا ہے، یہی کنگا آپ یوز کر رہے ہیں اور یہی کنگا آپ پیٹ کے لیے یوز کر رہے ہیں، تو پیٹ کے اندر جو فنگس کا ایشو ہے وہ ہیومن میں ٹرانسفر ہوتا ہے، فنگس کا ایشو، اسکن الرجی کا ایشو، ہیئر فال کا ایشو، ڈسٹ کا ایشو، میٹس کا ایشو، ٹینگلز کا ایشو، یہ وہ تمام ایشو ہوتے ہیں جو پیٹس کے اندر دیکھنے کو ملتے ہیں اور یہ ہیومن ٹرانسفر ہوتے ہیں۔ اس لیے آپ اپنے کنگے الگ رکھیں، بلیوں کے کنگے الگ رکھیں، اور جب بھی بلیوں کا ہیئر فال کا ایشو ہو یا آپ نے بلیوں کے کنگے لینے ہوں تو آپ فوری طور پہ کالویٹ کی ٹیم سے واٹس ایپ پہ رابطہ کریں، تاکہ ہم آپ کو بتائیں کہ آپ کی بلی کے لیے کون سا کنگا ریکمینڈیڈ ہے، ڈی میٹنگ کوم ریکمینڈیڈ ہے، آئرن والا ریکمینڈیڈ ہے، فری اوٹکس والا ریکمینڈیڈ ہے، کون سا کنگا ایسا ہے جو آپ کی بلی کے لیے سیف ہے۔ اس کی مکمل گائیڈ لائن لینے کے لیے آپ ہمارے واٹس ایپ پہ رابطہ کریں۔ شکریہ۔